فاضل لنکرانی جو کہ بہت کم سنی سے 19 سال کی عمر سے مدرس سے بلکہ اسے 15-16 سال کی عمر سے تدریس کر رہے تھے 13 سال کے تھے جب قوم مقدس میں پڑھنے کے لیے آئے 6 سال میں انہوں نے اپنی سطوحات عالیہ تک مکمل کر لی تھی یعنی مقدمات سطوح ابتدائی سطوح عالیہ سب کفایہ تک 9-10 سال میں لوگ پڑھتے ہیں 12 سال میں پڑھتے ہیں بعض کا انہوں نے 6 سال میں سب مکمل کیا اور آیت اللہ بروجردی کے درس خارج میں شرکت کرنے لگے 19 سال کی عمر میں اور ان کے والد آیت اللہ بروجردی کے دفتر کے اندر ایک عہدہ رکھتے تھے تو ایک مرتبہ آیت اللہ بروجردی کو ان کے والد نے دعوت دی آیت اللہ سید حسین طباطبائی بروجردی کو تو جب آقا بروجردی آئے تو کہا کہ بھائی یہ بچہ میرے درس خارج میں آتا ہے میں دیکھتا ہوں یہ تم سمجھتے ہو بیٹا میرے درس خارج کو 19 سال کے تھے بالکل نوخیز تو کہا سمجھتے ہو میرے درس خارج کو یا ویسے یہ تبرکن آتے ہو ان کا نہیں میں سمجھتا ہوں بلکہ میں درس خارج آپ کا لکھتا ہوں ان کا دکھا تو انہوں نے جب پڑھا تو کہا کہ مجھے تعجب ہے کہ اس نے جو کچھ لکھا صحیح لکھا یہ بالکل سمجھ کے لکھ رہا ہے بچہ اور 21 سال کی عمر سے پھر امام خمینی نے جب درس خارج شروع کیا اپنا اصول فقہ میں تو اس میں بھی جانے لگے تو دونوں کے پاس 9 سال امام خمینی کے درس خارج میں گئے 11 سال آیت اللہ بروجردی کے جب 30 سال کے تھے تو آقا بروجردی کا انتقال ہو گیا تو اس کے بعد پھر کہتے ہیں میں نے درس خارج نہیں پڑھا امام خمینی کو پھر تبعید کر دیا گیا نجف اشرف تو شاہ نے بھیج دیا نکال دیا تو کہتے ہیں کہ پھر میں اپنا خود درس خارج انہوں نے پھر تدریس کرنے لگے کفایہ وغیرہ کے بہترین مدرس سے کفایہ پڑھاتے پڑھاتے پھر مختلف کتابیں سب پڑھا کے درس خارج پڑھانے لگے اور انہوں نے باقاعدہ پوری امام خمینی کی جو کتاب تحریر الوسیلہ کی شرح لکھی ہے 30 جلدوں سے زیادہ پہ اور ان کا باقاعدہ درس خارج بھی چھپا ہے وہ 10-11 جلدوں پہ اصول فقہ کا درس خارج چھپا ہے اور 20 جلدوں سے زیادہ میں فقہ میں تو ان کی بے انتہا کتابیں ہیں تفسیر آیت تطہیر کی انہوں نے تفسیر لکھی ہے ایک جلد پوری اور مدخل لکھا تفسیر کا تفسیر لکھنا چاہتے تھے لیکن نہیں لکھ سکے اپنی علالت کی وجہ سے بیماری کی وجہ سے اور بے انتہا کی کتابیں ہیں مختلف موضوعات پہ تو یہ بھی حرم معصومہ قم میں دفن ہے اور یہ آیت اللہ مرشی کے بعد صحن معصومہ قم میں نماز جماعت پڑھانے کا ان کو شرف حاصل تھا انقلاب اسلام ایران کے بعد ان کو مدیر حوض علمیہ بنایا گیا تھا اور کافی انہوں نے کنٹریبیوشن کیا